comes Sadio Mane! Oh, what a goal! The back of the net! It's an absolute thunderbolt! He's made another good run. Here he is now, and Sadio Mane, and he has got his goal now. अस्सलामुअलैकुम। आप जुड़ चुके हैं स्पोर्ट्स हब के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान सूफी परवेज़। आज 29 जून है और आज ही के दिन 1947 को ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर जेफ मॉस का जन्म हुआ। आज ही के दिन 1969 को इंग्लिश क्रिकेटर सिमन ब्राउन का जन्म हुआ था। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए आज बात बैट मैचेस की। चंद रोज कबल शुमाली कश्मीर से फैली बैटिंग मैचेस की खबर से वादी भर के खिलाड़ियों और खेल मद्दाहों के दिल रंजीदा हुए, जबकि कई माहिरीन ने इस वाक़ये को अफसोसनाक करार दिया। स्पोर्ट्स हब ने शुमाली कश्मीर के जिला बारामूला में कायम बारामूला क्रिकेट फोरम के सामने बैटिंग मैचेस के हवाले से कई सवालात रखे, जिसके रद्द अमल में फोरम के जनरल सेक्रेटरी जुबैर अहमद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ मुज़फ़्फ़र भाई का और सपोर्ट साहब का, जिनने मुझे दावत दी अपने पेज पर आने की, और उनके कुछ सवालात है बैटिंग मैचेस के रिगार्डिंग। तो ये उनके यही सवालात है कि ये कहाँ पर हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं, कौन करा रहा है और हम इसके बारे में क्या कर रहे हैं। तो ये जो मैचेस है हमारे रणजी ट्रॉफ़ी, कुछ प्लेयर जो है जिनने रणजी ट्रॉफ़ी भी खेली है, कुछ लोकल प्लेयर्स हैं जो फेमस है अपने एरियाज़ में, वो खेल रहे हैं। और पर्टिकुलर जगह पे नहीं, पर्टिकुलर प्लेयर नहीं, सारी जगहों पे ये हो रहे हैं, सारे ग्राउंड्स में हो रहे हैं। बहुत सारे ग्राउंड्स ऐसे हैं जहाँ पर ये हो रहे हैं। हमने एक लिस्ट बनाई है ग्राउंड्स की, प्लेयर्स की जो ये खेल रहे हैं। तो हमने उनको कॉल किया प्लेयर्स को कि आप ये आज के बाद ये मैचेस नहीं खेलेंगे, अब तक चलिए आपसे गलती हो गई, जाने अनजाने में आपने ये मैचेस खेले। कुछ प्लेयर्स ऐसे भी हैं जिनने कहा कि हमें नहीं पता था कि वहाँ पर बैट मैचेस हैं, हमें वहाँ पर बुलाया गया, हमें लगा फ्रेंडली मैच है, फिर हमें पता चला। तो उन प्लेयर्स ने माफ़ी भी मांगी, और कुछ प्लेयर्स को जो उनको पता था, जो खेल रहे थे, उनने भी फ़ोन करके या हमने उनको फ़ोन किया कि आज के बाद ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर आप ऐसा करेंगे तो हम मजबूर है कि हम लीगल एक्शन लें इसके ख़िलाफ़। और तो उनने वादा किया है कि हम नहीं खेलेंगे ऐसे मैचेस फिर से। तो ये जो मैचेस है, ये जो बैटिंग चल रही थी, ये ग्राउंड्स में प्लेयर्स भी कर रहे थे और जो स्पेक्टेटर्स थे वो भी कर रहे थे। तो हमारा बस तो स्पेक्टेटर्स पे नहीं है, हमारा सिर्फ ये है कि हम अपने प्लेयर्स को नसीहत कर सकते हैं, बोल सकते हैं। अगर वो नहीं मानेंगे तो हम लीगल एक्शन कर सकते हैं, क्योंकि ये हमारी सोसाइटी के लिए एक डिज़ास्टर बन सकता है, जैसे ड्रग्स बन चुका है। तो जब एक क्रिकेट प्लेयर जिस वजह से उनको पहचानते हैं, जिस वजह से उनकी पहचान है, जब वो इन चीज़ों में मुलव्वस होगा तो हम बाकियों से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है हम सब क्रिकेट प्लेयर्स के लिए, क्रिकेटर्स के लिए, कि ऐसे बैटिंग मैचेस चल रहे थे। लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है, सभी प्लेयर्स ने हमको पूरी श्योरिटी दी है कि हम नहीं खेलेंगे। इसके बाद भी अगर हमें कहीं से ये रिपोर्ट आती है कि नहीं वहाँ पर चल रहा है, इस ग्राउंड में चल रहा है, या ये लड़का इन्वॉल्व है, तो हमने ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेशन से बात की है, तो हम लीगल एक्शन लेंगे इसके ख़िलाफ़। तो आपने देखा होगा वो जो हमारे सीनियर प्लेयर्स है, समी भाई है, परवेज़ भाई है, या जितने भी हमारे बड़े प्लेयर्स हैं, तो जिनको आप जो हमारे लेजेंड्स हैं, उनने फेसबुक पे या ट्विटर पे ये कहा कि ये बिल्कुल गलत है, जो भी लड़के इन्वॉल्व हैं इनको नहीं करना चाहिए ऐसा। तो सभी ने इस बात को, सभी जो भी क्रिकेटर्स है, सभी को इसका एहसास है कि ये बहुत ही गलत बात है और ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा नासूर बन सकता है हमारी सोसाइटी के लिए। तो मुज़फ़्फ़र भाई ने सवाल किए थे मुझसे कि क्या ये माफिया बन सकता है इन फ्यूचर। बिल्कुल बन सकता है, ये उनकी बन चुका था। अगर हम क्रिकेटर्स अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं समझे, हमारे सीनियर प्लेयर्स जो अभी क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं लेकिन क्रिकेटिंग एक्टिविटीज़ को देख रहे हैं, उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो इस चीज़ पर नज़र रखे और ऐसे प्लेयर्स को, जो लड़के इन चीज़ों में इन्वॉल्व है, उनको आइसोलेट करें
ان کو بین کرے اپنی ٹورنامنٹس سے، جیسا کہ ہم کر رہے ہیں بارہمولہ میں. تو اور انہوں نے ایک سوال پوچھا تھا واٹ امپیکٹ کین اٹ ہیو آن دا فیوچر آف دا گیم. بالکل فیوچر جو ہے فیوچر کرکٹرز کے لیے بہت زیادہ ان چیزوں سے بہت زیادہ متاثر ہو سکتا ہے. تو ہم یہی گزارش کرتے ہیں سبھی سے، یا چھوٹے پلیئر ہو یا بڑے پلیئر ہو، بالکل یہ چھوٹے چھوٹے لڑکے جو جیسے ہی کوئی بڑا پلیئر فون کرتا ہے تو چلے جاتے ہیں، بڑے پلیئروں سے بھی یہی گزارش ہے ہاتھ جوڑ کر میری، مہربانی کر کے آپ نے تو اپنا کرکٹ کھیل لیا، اب جو یہ چھوٹے پلیئرس ہیں ان کو کھیلنا ہے بیچاروں کو، تو آپ ان چیزوں میں ان کو انوالو نہ کریں. یہ تو بالکل ان کے لیے پھر ایک نشہ بن جائے گا، وہ جیسے ڈرگس والے کے لیے بنتا ہے. تو مہربانی کر کے آپ ایسا نہ کریں. آپ کی ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ آپ ان کو ایسی چیزوں میں انوالو نہ کریں. واٹ شوڈ بی دا رول آف یور جے کے سی اے کا سوال کیا تھا مظفر بھائی نے کہ جے کے سی اس کے بارے میں کیا کر رہی ہے. میری جے کے سی کی ہائر اتھارٹیز سے بات ہوئی ہے، وہ تو میرے سے پوچھ رہے تھے کہ آپ لسٹ دیجئے جو بھی پلیئرز انوالو تھے، ہم لیگل ایکشن کریں گے. تو ان کے ساتھ بات کر کے میں نے کہا کہ نہیں، ہم نے سب پلیئرز کو فون کیا ہے، ہم نے بالکل ان سے ایک آخری وارننگ ہم نے دی ہے ان کو کہ آگے سے یہ نہیں ہونا چاہیے. تو اب میں نے جیسا کہ میں نے کہا کہ میں نے ہائر اتھارٹیز سے کہا، تو ہائر اتھارٹیز نے بہت زیادہ سیریس نوٹس لیا اس کا، اور آگے سے وہ آئی تھنک کہ 1-2 دن میں گائیڈ لائنز بھی آ جائے گی. وہ نوٹس بھی نکال رہے ہیں کہ جو ان چیزوں میں انوالو ہوگا جے کے سی ان کو بالکل ایلو نہیں کرے گا، پھر جے کے سی کے ٹرائلز ہو یا ان کے جتنے بھی ٹورنامنٹس ہو وہ کھیل پائیں گے. تو آخر میں یہی ہے کہ یہ ڈیزاسٹر بن سکتا ہے ہماری اسٹیٹ کے لیے، ہمارے کرکٹرز کے لیے، جیسے ڈرگز بن چکا ہے. آپ ایگزامپل سیٹ کیجئے نئے لڑکوں کے لیے، جو بھی اب نئے لڑکے آ رہے ہیں ان کے لیے ایگزامپل سیٹ کیجئے. مہربانی کر کے ان چیزوں سے دور رہے. اور جہاں پر بھی میری گزارش ہے، جو بھی اس چیز کو کہیں پر ریئلائز کرتا ہے کہ نہیں یہاں پر یہ بیٹنگ میچ ہو رہا ہے، یہ بیٹ میچ ہو رہا ہے، ہم کو رپورٹ کرے مہربانی کر کے. تو ہم کوشش کریں گے کہ اس کو کرو کرنے کی. جیسا کہ میں نے کہا کہ ہم نے اتھارٹیز سے بات کی ہے اس کے بارے میں، ایڈمنسٹریشن سے بھی بات کی ہے، تو لیگل ایکشن ہم لیں گے انشاءاللہ اس کے بارے میں. یہ بالکل جوا ہے اور بالکل غلط ہے. تو فیس بک پر بھی کچھ بندوں نے یہ چڑھایا تھا کہ ہمارے کچھ دوستوں نے چڑھایا تھا کہ ٹورنامنٹس کے بارے میں بہت باقی ٹورنامنٹس میں اتنا فیس ہے، یا باقی ٹورنامنٹ پینڈنگ ہے کچھ ٹورنامنٹس، تو ان کے بارے میں آپ کیوں نہیں بتاتے، اس چیز کے بارے میں کیوں بتا رہے. ان چیزوں کے بارے میں بھی ہم بتاتے ہیں، لیکن وہ اتنے زیادہ بڑے ایشو نہیں ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ یہ تو بالکل جوا ہے جو اوپن میں کھیلا جا رہا ہے. تو اس چیز کے ساتھ میری ان سے بھی گزارش ہے، وہ بھی ایشوز ہے، لیکن ان چیزوں کے ساتھ آپ کمپیئر نہ کریں. وہ چیزیں بھی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو سکتی ہے، لیکن یہ جو ہے یہ بالکل جوا ہے. اس پر آپ کا یہ کہنا کہ نہیں اس وقت یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، جبکہ ایشو یہ ہے کہ ٹورنامنٹ پینڈنگ ہے یا باقی چیزیں ہیں. ٹھیک ہے، جب پینیڈیمک ختم ہوگا انشاءاللہ ان چیزوں پہ بھی عمل کر سکتے ہیں. ایون کہ آپ ان گراؤنڈز میں کھیلے ہی مت جن کے ٹورنامنٹس پینڈنگ ہے یا جن کے فیس زیادہ ہے. آپ جائیے ہی مت، آپ ان کے پارٹ مت بنے ان گراؤنڈز میں، ان کے ساتھ بالکل بائیکاٹ کرے. تو یا رپورٹ کرے، جیسے بارہمولہ میں ہے، آپ بارہمولہ کرکٹ فورم کو رپورٹ کریں کہ بھائی یہ ٹورنامنٹ پینڈنگ ہے، یہاں پر یہ ہونا چاہیے. تو ویسے وہ چیز سدھر سکتی ہے. لیکن اس وقت جیسے میں نے کہا نا کہ جیسے ڈرگس ہے ویسے یہ میچز ہے. تو آخر پر میری یہی گزارش ہے سب سے، سپورٹ صاحب کی وسادت سے میں سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں، مہربانی کر کے اپنے آپ کو اس چیز سے دور رکھیں. کرکٹرز آپ کرکٹ جتنا مرضی کھیلے، لیکن بیٹنگ بالکل حرام ہے. آخر پر سب سے میری یہی گزارش ہے. باقی والسلام. امید کریں گے کہ بارہمولہ کرکٹ فورم کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کرکٹ ایسوسی ایشن وادی بھر میں بیٹ میچز منعقد کرنے والوں کے خلاف بروقت کارروائی عمل میں لائے گی. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت بھی مکمل ہوا چاہتا ہے. اجازت لینے سے قبل آپ کو بتانا چاہیں گے کہ یوٹیوب کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنا نہیں بھولیے گا. تو دیجیے اس وقت سپورٹس ہب کی پوری ٹیم کو اجازت. اللہ نگہبان.